تعاون اور انتظامیہ کی طرف سے اور بہت بہت مبارکباد اور انتظامیہ کو بھی مبارکباد ہوگا اتنی اچھی محفل سجانے کی نعت کے ان کے حضور جرأت اظہار کس طرح ان کے حضور جرأت اظہار کس طرح لکھوں میں ان کی شان میں اشعار کس طرح ان کے حضور جرأت اظہار کس طرح لکھوں میں ان کی شان میں اشعار کس طرح اور نام نبی کو پڑھ کے پڑھایا ہے یہ قدم نام نبی کو پڑھ کے پڑھایا ہے یہ قدم روکے گی مجھ کو راہ کی دیوار کس طرح نام نبی کو پڑھ کے پڑھایا ہے یہ قدم روکے گی مجھ کو راہ کی دیوار کس طرح اور نام ایک لکھتا رہا جو نعت میں دن رات مسلسل لکھتا جو رہا نعت میں دن رات مسلسل ہوتی رہی آقا کی عنایات مسلسل پر آتے ہی نظر سامنے وہ گنبد خضرا آتے ہی نظر سامنے وہ گنبد خضرا آنکھوں میں مچلتی رہی برسات مسلسل اور خود اس میں خداوند بھی ہو جاتا ہے خود اس میں خداوند بھی ہو جاتا ہے شامل بھیجا کرو سرکار پہ سلوات مسلسل خود اس میں خداوند بھی ہو جاتا ہے شامل بھیجا کرو سرکار پہ سلوات مسلسل اور مرسل کے حوالے سے جو مانگی ہیں دعائیں مرسل کے حوالے سے جو مانگی ہیں دعائیں پوری میری ہوتی رہی حاجات مسلسل مرسل کے تصور کو نگاہوں میں بسا کر مرسل کے تصور کو نگاہوں میں بسا کر کرتے رہے خالق کی مناجات مسلسل اور پیغام الہی کی حفاظت میں شب و روز پیغام الہی کی حفاظت میں شب و روز قربانیاں دیتے رہے سادات مسلسل ہوتی رہی دل پر میرے انوار کی بارش ہوتی رہی دل پر میرے انوار کی بارش آتے رہے آقا کے خیالات مسلسل اور پڑھتا رہا میں سرور آدم کے مناقب پڑھتا رہا میں سرور عالم کے مناقب ہوتے رہے رہتر میرے حالات مسلسل پر یاد شہر بتہا میں آتی رہی پیہم یاد شہر بتہا میں آتی رہی پیہم آنکھوں سے ٹپکتے رہے جذبات مسلسل اور شعر دے گئے ہم کلمہ گزاران محمد کے گھروں پر ہم کلمہ گزاران محمد کے گھروں پر اسمائے الہی کی ہیں برکات مسلسل ہم کلمہ گزاران محمد کے گھروں پر ہم کلمہ گزاران محمد کے گھروں پر اسمائے الہی کی ہیں برکات مسلسل کہ ہو جس کو فقیر اپنے تشخص کی تمنا وہ جس کو عقیم اپنے تشخص کی تمنا کرتا رہے وہ خود سے سوالات وشتا سبحان اللہ یہ تھے معروف شاعر محترم جناب عقیل حیدر صاحب جو کہ بہت ہی خوبصورت اور پر اثر انداز میں بارگاہ سعادت میں اپنا کلام پیش فرما رہے تھے